قابل قدر بزرگوں سنی عوام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ وقت کی پابندی کے ساتھ کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنی پر الحمدللہ آئیں جتنا بیٹھا ہو અને અસી જે સ્ટેજ તે બેઠા કહી શકે તો કે કદાચ ये इमाम साहब दवा ये कोरस में न वेड़ी की अलग चीज है पर इतने जी आदमी अल्लाह जी बारगाह में અને इमाम रब्बानी અને आला हजरत जी बारगाह में मकबूल થઈ એતરા બચે आगे ख्याल में आज कब्रिस्तान जो लिखी व्यवस्था है मुल्तान शाह रहमतुल्लाह अलैह जो कब्रिस्तान इन बुजुर्ग की मजलिस तरह सदे जाम सूफी जो कौल है कि कंहिंखे पण नेहरो है कि मुंहिंजो ई नेक कम कबूल थियो कि न थियो तुंहिंजो तरीक़ो कहिड़ो आहे तो सूफी फरमायो कि भई तूं जेको नेकी करी ई तोखे नेकी करण लाइ करे तयार तौफीक मिली समझ अगलो मूंखे बराबरि यादि आहे हाणे वेही करे वैसा नासियत स्टेज ते तकलीफ़ अने हिकिड़ो असांजो दीवानो दोस्त को अचाड़े जो उम्र पूरी थी हले अल्लाह ताला सरकार इमाम रब्बानी जे सदके आला हज़रत सदके उनकी बख्शिश करे आमीन आमीन। अने अज डबल को मुजद्दिद जो जिक्र करणो हिकड़े मुजद्दिद जो जिक्र सॼी रात करियो न त मूं जहिड़ो नंढो तालिब इल्म बयान करे त पूरो न थी शान त अदा न थिए शान त कमा को बयान थिए न खाली जिक्र जी ॻाल्हि अने आला हज़रत इमाम रब्बानी को मुजद्दिद थिया इनके अगर बयान करें तो जिक्र मुजद्दिद ने चवाज इल्मी भाषा में चवाज को मुजद्दिद जो जिक्र अने ये फकत शख्सियत ना पाई संग तक आला हज़रत की शख्सियत जो ना है इमाम रब्बानी की शख्सियत जो ना है हालांकि हकीकत ये है आला हज़रत शख्सियत जो ना है इमाम रब्बानी की शख्सियत जो ना है ये एड़ी जात है कि सुन्नियत जो पेशवा है पीर खाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह शेखुल इस्लाम बुजुर्ग है अने एड़ी बड़ी जात है जो को गरीब नवाज के मजार मथे दारुल मुईनुल इस्लाम या दारुल मुईनुद्दीन के नाम से वो उन जमाने में दारुल मंदो उन मदरसे जा पानी एवरतन दारुल माइक नाई माके खबर ना पर तेनी वो अने खाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह को कथी न चेवे कि फिलानो मानू जो है ई आला हज़रत के नतो मने आप क्यों आला हज़रत तो मशरफ जो इमाम ना है मशरफ चारों पंजी जगह पे हक है कादरी वे शोहरवर्दी वे चिश्ती वे नक्शबंदी वे उलमा जो को मशरफ से झगड़ो अजी सुधी आगे कोई और मौलवी नहीं मिले जो कोई कहे कि कादरी चिश्ती नक्शबंदी शोहरवर्दी अहले सुन्नत वल जमात जो कोई मौलवी आके नहीं मिले ये चार मकसद जो को मशरफ है ये गलत है मशरफ है जो को से झगड़ो खाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह उनके जवाब दिलो कि जो कोई इमाम मोहम्मद रजा की शान में बकवास करे तो वो खाली आला हज़रत पे इनकार न करे उनके 100% आला हज़रत की तालीम से वाजिब है नरो ही एडी वडी अज की उर्स थी ता एडी वडी महफिल सजे तू लखे में मोए मालूम है ता नहीं हिसाब करो तो माली में आला हज़रत उर्स सजे कार पर खाली क्यों है सुनिए तो आपको होता है अल्लाह हज़रत रोज खाली मेरे तो खड़ा है और खाली मोबाइल करे तो अल्लाह हज़रत की बरेली शरीफ की कोई गरीब मुसलमान तो मुसलमान जिते गैर मुस्लिम रहता वो अल्लाह हज़रत केतरो मनेता वो पंजे हिसाब है अगर जो उनके न्याय जवाजे नतवाजे को सदो अलग मौजू है वो पेन की अकीदत पेश करना पंजी शहरिये में अल्लाह हज़रत के नाम जो लंगर मारो असल कोई जे गुरु नानक इस्लाम का घणे वखाण क्यों हकीकत तो यह कि वखाण को इस्लाम जो कलमो कोनो पड़ी गयो सच्ची हकीकत तो यह कि कलमो पड़ी गयो सच्ची मोहब्बत तो यह कि कलमो पड़े पाके जिक्र करणो को मदद दी देयो अने फकत इन्हीं की शख्सियत जो ना अने कोई अगर इन्हीं जो इनकार करे तो इनसे ही ना समझो कि इन्हीं के न तो मने बल्कि हकीकत यह है कि इन्हीं की तालीम से विरोध है हकीकत में पाके तो नहर हुई है कि आला हज़रत का अकायद करो नजरियात करो आपकी फिक्र करो आपकी तालीमात करो आला हज़रत अज़ीमुल बरकत की अगर कोई करामत पढ़ेला भी है तो करामत में छेड़ो ना है इमाम मोहम्मद रजा जी की सोच हुई नजरियात हुई और आला हज़रत अज़ीमुल बरकत के जे मशरफ न बल्कि अहले सुन्नत वल जमात जो सुन्नियत जो पेशवा चले थे तो दुनिया आज पर चीज के कबूल करे थी आज पर फकत हिंदुस्तान के अंदर न हरम शरीफ में जैसी किताब मथे हरम जा मुफ्ती सीको मारी तो हिसाब करो एकड़ो हिंदुस्तान में जन्मे वालो शख्स
جن جی مادری بھاشا عربی نہ ہے، جن جی مادری بھاشا فارسی نہ ہے، اہڑو شخص اگر عربی میں کتاب لکھے ane حرم جا مفتی چے عربی عرب جی نسل ماں تھی آیو تو منجنو کھپے انہی کے آیو تو ہندوستان جی نسل جا عربی اسا کرنا وجارے جا بے شک یہ ماں کے یقین ہے کہ اللہ حضرت کو علم عطائی آپ ظاہری علم حاصل کیوں ہے ane باطنی علم ہے کوئی شک نہ ہے اللہ حضرت عظیم البرکت کے اللہ کتنے علم سے نوازو کو 50 علم لکھیں کو 70 لکھیں کو 150 لکھیں کہ اللہ حضرت عظیم البرکت کے 150 علم مت عبور حاصل عبور اتنے کرو خالی جانکاری نہ جو پہلو چھڑو خبر ہے چھڑو خبر حقیقی علم تو سجو اللہ کے اللہ وٹے جائے اللہ جے کے ڏنے ہے ۽ هڪڙي انسان کي جي حد پرماڻه جيڪي ملي سگهي 150 علم مت عبور هو کو ننڍڙي ڳالهه ہے خالي ديني علم نہ دین جي صدقے جيڪي دنيا جو علم دنيا میں پھیليو ہے آیا حقیقت میں وہ دین جو علم ہے پر پان کے علم کے سمجھو گا کہ دین جو وہ دنیا جو ۽ سائنس والے کے پوچھو تو سائنس کا اوکھا مسئلہ جڏهن ڪنهن نے سلجھیا ۽ وہ چيو کہ اسان کي فلانے ملڪ میں هي مسئلو کھڑے ڪيو ہے جڏهن کہ چيو جوڏا پوئي ونجا هڪ خالي احمد رضا جي خانقاہ تے آپ کو علم مسئلو حل ٿي ويو ریاضی جاوے جغرافیہ جاوے سائنس دان جاوے اج تک خالی آگاہی تے پانجا پوچھو اج نکوچا ڈھیلا تھئی ویندا اللہ حضرت عظیم البرکت انہی جے نکوچا ڈھیلا کرے انے سمجھايو کہ علم جکی آئی اللہ وٹے جائے انے اللہ جی وزارے کوئی جی قدرت نہ ہے کہ جی طاقت نہ ہے انے دنیا میں اج پر کئی ڈھو گئی ہے کہیں پرواہ انے نجوم کو علم ہے علم نجوم جا جانکار ایکڑے اندازے سے ستارے کے نہری انے چوندا ہوا کہ ہی تارو ہوتے ہوئے ہرنی ہوتے ہوئے تو ورسا تھے کتیوں ہوتے ہوئے دھو تارو ہوتے ہوئے اجکل تے تارے جا نائب پا کے خبر نہیں ہے بڑی کو زبان وہ اللہ حضرت بوری قوم کے کی سمجھاؤ خبر ہے ایڈا اوڈا تحقیق کے چکر میں نہ پہنچا جو کو چیزوں تحقیق کرے جو نہیں ہے ان میں نہ پہنچا نبی کی گال اچے تو چپا تو بنے گی صحابہ کی شان اچے تو اکھیوں میٹھی منی گنجا اہل بیت مصطفیٰ کے مقام کی گال اچے تو اللہ حضرت نے کیوں ہی وہ جگہوں نہیں ہے جتے تو تحقیق کا گھوڑا نہیں ہے ہی تو وہ جگہوں نہیں جتے منی گن اور حقیقت وہی رکھ اہل سنت کا بیڑا ہے پار اصحاب حضور نجم ہیں اور نام ہے حضرت رسول اللہ کی اللہ حضرت چندانی بوئے تھے کہ جھلی رکھی گے تو انشاءاللہ تو قیامت سے کٹی پار دے جون دو پار دے نے اتنے تو چون رضا پور سے وقت کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد اے لوگوں آج کا نہیں لگتے ہوئے نانا اللہ حضرت اہل بیت کے نمائندہ یا صحابہ کے نمائندہ قسم رب کعبہ کی ان دنیا جگی آخر زمانے میں جگی پایوں اور پاج اگر اہل بیت کے منوتا صحابہ کی شان کے سمجھوتا یہ چیز اگر کوئی دئی بھی ہوئے تو یہ حضرت نقی علی رحمت اللہ علیہ جو شہزادے جو قوت ہے احسان عظیم ہے اللہ حضرت کو اتنے مسئلے کے منجنو انے بے کے نہ منجنو یہ انصاف نہ دیو یہ انصاف نہ دیو انصاف تو یہ ہے کہ سجی تعلیم کے منجنو انے کوئی جو کو اللہ حضرت کے بارے میں کچھ تو ہے نہیں میں سمجھا کہ اللہ حضرت کی ذات سے ہوتا ہے بلا کہ اللہ حضرت کی زمین کے کیوں نہیں موٹا دستاویز تو کیوں نہیں اڑو تو وہ نہ کہ ویپار میں کہ اللہ حضرت دھکو تھی ویا اتنے کہ اللہ حضرت عظم نہ تھیا اللہ حضرت جے کے پر عظم نہ تھیا ان کے تعلیم کے ساتھ عظم نہ تھیا دیوبندی کے عظم نہ تھیا اللہ حضرت علیہ رحمت و رضوان جب نجومی آئے ان کے جو کرو چاہے تو یہ جبر ساتھ نہیں تھی یہ تارو ان ٹھیکانے بھائی نے کچھ یاد کیا اللہ حضرت کو ٹھیک ہے یہ چوک مجھے انداز ہوا یہ نہ چوک آؤں چاہتا نہ بلکہ مجھے ہی چاہتا اللہ حضرت کو چوک مجھے انداز ہوا نہ سمجھو اللہ حضرت نے گھڑیال کے پوچھا کہ کتنا ہو گئی مارو آپ کا کو گھمایا جاڑے وگا تاڑے کو یہ پائے ہاتھ سے گھمایا اللہ چاہے تو وہ سب نہیں سکے تو اسے نہیں تو سکے تو یہ تارو کیسے دیتے نہیں تھے کیسے نہیں تھے اعلیٰ حضرت کے نبی پاک کو موت کو سنایا صحابہ کرام آیا نبی پاک کی بارگاہ میں یا رسول اللہ ڈوکار پیو جناور مرے تا کھیتی اجڑے تھی جان سکے تا تکلیف آئے پانی کی تکلیف آئے صحابہ کرام نے آیا انسان تو کوئی وڈر نہ ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اشارو کیوں وڈر اچھی یا دعا کیوں ورسات گئی 8 دی ورسات وسئی اللہ حضرت نے تو اللہ تعالی دے سکے تھی کدے پڑی پنجی ہاتھ نہ چھڑے اج پر جو کو دتا مانی نہیں پنجی ہاتھ چھڑے والا کوئی کدے پڑی پنجی ہاتھ نہ چھڑے جنا یہ تارو ہتے ہتے کدے اللہ حضرت کے گھنے والا دے અને کیوں بھئی اللہ چاہے تو دے سکے تو اونچے بڑے برابر ہے پانی تارو
اگر مگر کے اعلیٰ حضرت کو کم کرے تو دلیل سے نٿو مञे تو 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 گھر جڑو بارا نکريو تو تو گھر وچ ورسا تھيندي جي دروازے تي بارا نکريو اعلیٰ حضرت جو دروازے جو چھڏي تے ورسا چالو پاڇو آيو جي تان جي کرامت سے وسيو ہے مجھے کی کرامت نہ ہے اللہ کی قدرت مدینے والے آقا کی غلامی اور غلامی کئی کوئی دعا سے وسیع نہیں الگ چیز ہے بڑی آئے بڑا اصل میں اللہ کی قدرت یہ لوگ اعلیٰ حضرت اڑا کئی کے لوگ اعلیٰ حضرت بدایوں شریف پیا اج کل تانے ایکڑے بھائی کوئی کہیں کہ منیلا تیار نہیں دور تھی اعلیٰ حضرت بدایوں شریف پیا بدایوں وہ شہر عبد الرزاق جن کے مدینہ الاولیاء چلے ہندوستان میں جا بدایوں شریف الگ نتیو کہیں کہ پہلا لاہور پڑھو ہنے لاہور پہنچے سندھ میں پاکستان میں آئے تو آج کل لاہور تو انہوں اولیاء جو شہر چلے ہنے کہ علامہ شہزاد مجددی جو کوئی جو عالم دین ہے یہ لکھے ہیں کیوں نہ ہو شہزاد لاہور قطب البلاد کہ وہاں آستانہ ہے سید حجویر داتا علی جو مزار ہوتے ہیں اوڈا جو لاہور شہر قطب والے مدینہ الاولیاء بدایوں پانچ انڈیا جو مدینہ الاولیاء جن میں ہزاروں اللہ جا ولی ستا ہزاروں ولی اللہ جا ستا ہی اتنے آپ مرید بنے لگے اللہ حضرت مرید بننا پہلا کہتے گیا بدایوں شریف بدایوں کا بزرگ کیوں اللہ حضرت آج ہی امانت مارے رہا گیا آئی ہوتے ہوئے مارے رہا شریف میں آپ جو مرید بنیا سید آل رسول رحمت اللہ علیہ رضی اللہ عنہ آپ جب ان کا مرید بنیا وہ بزرگ پہلے دنی اللہ حضرت کے پاگے بندائی دنو دستارے دے دنو جبا کبائے دے دنو سنت جتی حدیث جی ملیے دے دنو وظیفہ پڑے کی رجا دے دنو جکڑو بیٹھو گا اسے سائیں ہی کو لیکن نہیں چلا کرائے ہوتا روزہ رکھائے ہوتا نفلی نمازوں پڑھائے ہوتا مجاہدہ کرائے ہوتا کئی گرد وظائف پڑھائے ہوتا کئی دکھ مجانو گزاری انہیں بوئے بڑھ کے آئی خلافت میں ہوتا احمد رضا کے پہلے دیکھنا سے سید آل رسول رحمت اللہ علیہ فرمایا کیوں پوچھے مارا در مجھو کام یہ ہے جو کو میلی چادر پھڑی اچین ان کی چادر کے پہلا صاف کریا پوئن کے برابر دعا اور پوئن وجہ نبی پاک تو رنگ چڑھایا ایک سجو صاف آئے ہو میلی گندگی میں کی ریز نہ کمج باقی میں تو رنگ چڑھائی سیاؤں چڑھائی دنوں اور یہ فخر سے چوندا ہوا کہ مکہ ابن چیز کی فکر بھی کہ قیامت کے لیے اللہ پچھا کے کہ جو تک گھروں آل رسول کڑو کھڑی آئے ہوئے تو فخر سے چوندا ہوا جانے مکہ فکر نہ ہے قیامت کو اگر مجھے رب پچھا کے تو چوندوں سے اے کائنات کا خالق و مالک ایکڑی چیز کھڑی آئے ہوئے جیسے کہ احمد رضا تیرے میں حساب کرو جو مرشد مرید کے تو مرشد مجھے فخر دے بوائے مجھے بھی دے رہا ہے مجھے مرشد فخر اللہ حضرت مجھے لیجا مرشد فخر کیوں امام ربانی مجھے خواجہ باقی باللہ فخر کیوں خواجہ باقی باللہ کے کچھ پچھے ہیں یا آپ پہلے کیوں امام ربانی مجھے کرو تو آپ چاہتا ہوا کہ امام ربانی ایڑو سورج ہے جے مجھے موں جڑا ہزاروں تارا بن گئی خواجہ باقی باللہ کو جڑی تڑی ذات تو نہ ہے خواجہ باقی باللہ کو جڑے جڑے شخص تو نہ ہے سلسلہ چاوے برابر خواجہ قمر الدین سیالوی جو کال کے نظر رکھو کلا کے ٹائم تقریر لا لمبو چوڑو کھپے نے پاکے کوئی لمبی چوڑی گال پھیلانی نہ ہے اصل خود تو سمجھے میں اچھی ونے کہ مجدد جا عرس بھلے کریو اور ساتھ ساتھ تعلیم مت عمل کرو پھر ہم یہ گالا بالکل آسانی دے گیا اج جترا پان جا اندھی عقیدت جو یا جکی پر پان جا فتنہ پھیلیا کہ جن چیز کے مننو ہے کہ نہ مننو ہے کہ بالکل کوٹی کوٹی بھنی چھنو جکی پر پام جائیں پام جا جنرلی ہوئے سمجھ لا یہ مسئلوں کو وقت آجے ماری والا نہ ہے مڑی لا مڑی ٹھکانے ہی چیزوں نکڑا نڈا وڈا وڈا فتنہ یہ ان جو عبد الرزاق بھوکے کوئی مسئلہ نظر حل نظر اچے ہم کو وہ علامہ غلام نہیں ہے کہتی پنجی حسن زن میں کوئی موقع نارے میں علامہ چاہیے تو مجھے حسن زن ہے علامہ بنے لاتا گھروں بڑے علم گھپے نپات الحمدللہ حاجی محمود صاحب جیلانی جو درجہ ہے نڈا طالب علم ہے અને علم حقیقت میں ہی جائے پروائے کہ مدرسے میں جکی رابطہ مطلب پڑھے پڑھائے میں دیکھو یعنی کہ پڑھی فارغ بھائی کوئی سمجھے کیا ہو عالم بنی ہوئے سے ہانے کالج کی ضرور نہ ہے نہیں بڑے ہوئے ہی شیخ عبد القادر جیلانی جڑی ذات اگر یہ چاہے کہ درست العلم حتی صرف تو کتبہ او علم پڑھ دو دیو سے اتنے سودی کی کتب بنی ہوئے ثابت کرو دیو کہ کتب بنے دا علم کا کھپے تو یہ جکی سسٹم ہے کہ فارغ القاسم دیا اعلیٰ حضرت 13.5 ورے میں علم متداول پڑھی گڑو امام ربانی 17 ورے میں پڑھی گڑو مطلب یہ ہے کہ ان زمانے میں رابطہ مطلب مدرسے میں جو کتاب پڑھے کتنی پڑھی
छड़ी न देना एतरियूं किताबूं पढ़ी पिना इमाम रब्बानी जो मुर्शिद ख्वाजा बाकी पिना आला हज़रत जा मुर्शिद शाह आले रसूल रहमतुल्लाह अलैह अने कोई मुर्शिद के मुरीद दी फखर पिना आला हज़रत जो इल्म केतरो आप बधाइयों से भी दिया अने बधाइयों का बुजुर्ग नमाज फजर में आप के इसरार अहमद रजा नमाज पढ़ा आपको साईं आयो बाओ नाम पढ़ाया जे पढ़ा है करे तो दुनिया की खबर पहुंची कि अहमद रजा दुनिया में नहीं हो कि पठान जो पुत्र है हकीकत ये है कि शहजादो तो पठान जो जाए हकीकत ये है कि जंजी सैयद पर कदर के वडी वडी खान खाए जा पीर आजम ने के दुनिया के एड़ा बुजुर्ग बावे आला हजरत के छे कि नमाज आई पढ़ाए ई अगर आला हजरत के आजम न थींदा में तो गाल समझे में नथी अचे कि उनकी दुश्मनी आला हजरत से ना बल्कि आला हजरत से मस्क आला हजरत जी जेकी कोटा जे जनली दीनी तालीम है अने मिली जो हल करवा है कुरान जो तर्जुमो पढ़े बैठे आजकल जेकी मसाइल है इन जो बिल्कुल खुलो हल ये है कि मोतबर आलिम जो कुरान जो तर्जुमो पढ़ो बोला कि कुरान की आयत जैसे जैसे पढ़ता बेटा ताई अरबी समझो उसमें कम सवाब मिलतो अने समझदा करे अने तर्जुमो पढ़ता करे अने तर्जुमो जो मौजूदी जो पढ़ी गिना तो अशरफ अली थानवी जो पढ़ी गिना तो जे में नौज बिल्लाह लिखे लाइक अल्लाह तो ताई बमरा थई वेंदा तो आलिम मोतबर खपे एड़ो मोतबर आलिम खपे अब्दुल रज़ाक छत्री तफसीर जी किताबें जो निचोड़ खाली छत्री तफसीरें जो निचोड़ वक्त एकड़े जुमले में लिखी दे वो लिखियो हुए बिंदी जगह के हक कुरान शरीफ की कोई आयत अगर एकड़ी जगह ते एकड़ी आयत है बई जगह ते बई है कोई जो तर्जुमो थोड़ो अगर कहके समझे में ना आचे तो जो ये मतलब ना है कि कुरान जी आपसी आयत में टकराव है कुरान जी कोई आयत में टकराव ना है पर तर्जुमा करे वाला तर्जुमा टाइम से क्यों हो कि समझे वाले नहीं लगे कि नायत जो तो नायत तो टकराव कुरान में तो टकराव नहीं है तर्जुमो के जो पढ़े बचे मोतबर आलिम आला हजरत जड़ी शख्सियत जो तिबियान कुरान के मुसन्निफ अल्लामा गुलाम रसूल सईदी जो मोती से आजम हिंद रहमतुल्लाह अलैह जो एना तर्जुमा पढ़ो और अल्लाह से वादो करी कि कुरान असा ईमान है कि कुरान अने आला हजरत नबी पाक के वसीले जेकी ने क्यों न जो तर्जुमो ई सचो है कुरान जो तर्जुमो रोज करे है तो खाली पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह अने तो उठी अची या दोस्त के पांचवी मस्जिद में ईशा पुठिया पढ़े वाला छोकरा थई गया तो पाके पर पढ़ियो खपे अने कोई तर्जुमो करे रोज करे है तो पढ़ो 6604 से लाए तो भले 2 वरे पढ़ी किनो 3 वरे पढ़ी किनो तो कई पेकी पांचे मगज में उल्टा सुल्टा भूसा आइन ये ऑटोमेटिक वो पाके खबर पे कि काल सुधी तो अब्दुल रज़ाक नहीं चोंदो कुरान में नहीं लिखो हकीकत ही है दोस्त इमाम रब्बानी के दा उलमा अदले सुधी मने वाला लिखियो हो आप फकत नक्शबंदी सिलसिले का पीर नहीं है ये बेशक हक है कि सिलसिला नक्शबंदी ऊंची कड़ी इमाम रब्बानी ऊंची कड़ी इमाम रब्बानी आप पुठिया जी की मुरीद बनायो ये बड़े सिलसिला नक्शबंजा इमाम रब्बानी कादरी पढ़ी इमाम रब्बानी चिश्ती पढ़ी इमाम रब्बानी सोरवर्दी पढ़ी इमाम रब्बानी नक्शबंदी पढ़ी अने आप फिदा में अकीदे में क्या मुकल्लिद नहीं है मातुरुदी बट जो अकीदो ना है वो आप फिका में क्या पैरोकार है इमाम आज़म अबू हनीफा जा हनफी है अने जे के जे में तो किंदिल नूरानी महबूब सुभानी वाकिफ असरार हुरूफ मुकद्दयात कुरान असरार जो कोई कुरान जा बड़े नेता जा रहे इमाम रब्बानी या आला हजरत एडी शख्सियत हुयो जे के कुरान जा की रमूज है राज है कुरान जा की असरार है इतरे का रूमी आरिफ रूमी रहमतुल्लाह अलैह जो आरिफ है जो आरिफ के जो है बात आई छोकरे जो आरिफ रखी किनो अने हम कोई छोकरे जो आरिफ रखी किना ये मेरी हालत की जाए दोस्त दुरूद पाक पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली इंशाअल्लाह दुनिया के टाइम तक पूरी कहिंदा सी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लम तो आरिफ की माना थी अल्लाह की ओर थेवा अने मौलाना रहमतुल्लाह ने जो लक़ब करो है आरिफ रूमी लक़ब है इमामुल आरिफा या आरिफ है या इमाम बोला कि मसनवी आप इन अंदाज में लिखो हो मसनवी के जो दिल से पढ़ो इनकी हकीकत की रात की खबर पड़ी मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाइए था कि इल्म पर दिल जमी यारे शवत या यारे कुवत इल्म पर तन जमी मारे कुवत इल्म देखिए इल्म कुरान जो वो तो जाहिर आ ही जाए अरफा वो तो आज अक्सर के साथ था अरब पढ़े में था तिलावत करे में थी
حدیث جو علم ہے کتابیں جو علم ہے ہکڑو تے علم ہے جو کتابیں میں اکثر جی شکل میں لکھل ہے اور ہکڑو علم ہے جو ان جی اصل ہے ظاہر ہے اور کوئی ان جی اصل ہے تو غوث اعظم فرماયો کہ ظاہر علم میں پڑھو اور کوئی علم پڑھتے پڑھتے باطن پر پڑھو اور یہ اولیاء جو وانی ظاہر علم مدرسے میں پڑھا اور کوئی علم باطن کی تلاش میں نکلیا کامل مرشد گوتیوں کامل پیر گوتیوں کامل کی صحبت میں بیٹھا اور ایڑے کی صحبت میں بیٹھا تو وہ شاید کہیں کہ نسبت عشقی روز ملاقات میں نہیں موقوف نسبت عشقی روز ملاقات میں نہیں موقوف ایک ملاقات ہی کافی ہے جو عمر بھر چلے وہ کہنے بیٹھے بھی روز بیٹھو انہیں پر یاد نہیں ہے کہ مطلب نہ ہے اللہ کو اللہ والے بیٹھے اختیار خالی خالی ملاقات تھی ہوئی پر ملاقات اگر عشق سے تھی تو ایکڑی ملاقات تو سجی دمار یاد ہے یہ جو بزرگ ہے جو کوئی چیز بھی نیچ بھی اللہ حضرت بدائی ہو گیا تو بزرگ جو نماز پڑھائے ہو اللہ حضرت نہیں پڑھائے ہوگا کہ حکم کے اجرا کے پڑھائے سرکار اعلیٰ حضرت فجر کی نماز پڑھائے اور گرت جو وہ لمبی نہ پڑھائے ہو نہیں کہ اعلیٰ حضرت لمبی نماز پڑھائے اعلیٰ حضرت کو خبر ہے کہ کتنی پڑھائے آپ پڑھائیں پبلک نہیں لگو کہ روز جو بزرگ پڑھائیں گا ان کا نہیں تھوڑی آیت نہیں ہوتی لمبی پڑھا ہو پبلک نہیں لگو کہ سرکار اعلیٰ حضرت نماز اتنی لمبی پڑھا ہی لگ پر سورج ہوگی اللہ حضرت عظیم البرکت کی دنیا نہ ہوتے دوست اللہ حضرت سلام پھیری میں مقتدی کسیوں جکر نکر ہے سورت ہوگے میں وہ ملی اور ہنتی سیکنڈ ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر مجددین امام عشق و محبت یہ اعلیٰ حضرت علم ہے آپ بارہ نہیں لگ رہا ان زمانے میں گھڑیاں نو پڑھے لوں سیٹلائٹ پر نہیں لگے لوں کہ سورج کلو تھی سیٹی بجے کہ نماز اشراق کے ٹائم 20 منٹ پوچھیا تھی تو نہ یہ اعلیٰ حضرت علم اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے جو مسئلہ ہے آج کل جتنی پر شیعت سنیت لا کری کتنی پر چیزوں دنیا میں فطرہ دنیا پھیلائی تھی اور کوئی کہہ کے ہی لگ تو ہے کہ اعلیٰ حضرت نے کتنوں من جاؤ اعلیٰ حضرت نے تعلق سے حقیقت مسئلہ بیان کہنے سے ایکڑی گال امام ربانی کہ ہزار برا جو مجھے دنیا کے مطلب یہ ہے کہ آپ 1000ویں صدی میں آیا امام ربانی عظیم البرکت اتنی بڑی ذات ہے کہ آپ پر جڑے فرقین جو اتنو وڈو مقابلو کیوں آپ جیل میں ویا اتفاق مسجد میں نماز پڑھتے پاتے ٹوکیو لگے تو امام ربانی جیل میں ویا تو جیل میں جتنا بادشاہ بھی جیل میں پڑھی ہو کہ مسجد میں اتنا نتا ہے جیل میں کی نماز پڑھی وہ آپ کے جھکائے نہ کری جہانگیر میں کی اڑو سسٹم رکھے گا ہوئی کہ دروازوں جہلو بنے لوگ جھکو پڑا کے حکم ہوتے امام ربانی سر نہ جھکائے علامہ اقبال ان بزرگ جو نہ آئے چلو ماتی پہلا تو قبرے میں آلے ہیں انہی ملی کے پاس مننے لا تیار ہیں ماتی حیات میں جو کوئی پر بزرگ ہوئے بلے تعبیر ہوئے تاتکال کے بارے تو آلے گا کہ جھٹوں کے نکا میں اصول حدیث میں ان چیز کی جرا تعدیل کرے جی پان ہم اصل زمانی کی علمی گال ہے کہ اصول حدیث کی چیز ہے اگر ہم زمانہ بزرگ اتنے کے متے جرا تعدیل کریں وہاں تو کریں تو تعدیل ہے قبول نہ نہیں سکے تو پہلے زمانے میں کیوں کو کار اصول حدیث میں چیز اصول ہے پر حقیقت یہ ہے کہ ان کے زمانے سے کوئی پر بزرگ کے چھانے ہونا منو بھلے ان میں کوئی وعدہ نہ ہے پر چھانے کی منائی علامہ اقبال اعلیٰ حضرت ہم زمانہ بزرگ ہے اقبال سے کہ منے یہ حساب کرو تھا اعلیٰ حضرت کے بارے میں علامہ اقبال کی گال ان اسٹیج جاؤں پہلا پر سنائی ہوئی ہے اعلیٰ حضرت جو مفتی گھنے ڈٹا علامہ اقبال جو مفتی گھنے ڈٹا احمد رضا جو بیا گھنے ڈٹا کے فتوی ڈنو وہ ضرورت پئی تو فتوی پاچو ہی کہتے ہو وہ احمد رضا آئے کہ فتوی اتنی ترتیب کری ڈنو کہ پاچو کری کی ضرورت ہے حضرت جو دے کہ مانو جرا گال جیسے فتوی لگائی پہلا ہوں گال کتاب ہے کپے اعلیٰ حضرت کے عظیم البرکت کے زمانے میں جتنے لوگوں استاد پہلے پہلے غلطی کہ نبی پاک آخری نبی یہی ہے اور نعوذ باللہ تیر اٹھیا پر تو نبی اکی سکے تو اعلیٰ حضرت کے لکھیوں کہ تو بھول کے اگر وہ گروہ چاہیں کہ ہم بھولنا ہے کہ صحیح لکھی ہوا ہے اعلیٰ حضرت فرمایا صحیح لکھی ہے تو کافر تھی اگر بھولتی لکھی ہے تو حرام کے گناہ کرتے ہیں اگر صحیح لکھی ہے تو کافر تھی انتی ہے کہ نئی استادی کیوں نبی پاک تو خیال نماز میں نعوذ باللہ آکے جناور کو خیال نہیں فاسوا ہے نبی پاک تو خیال ہے کہ نماز ٹوٹی رہندی اگر لکھی وارو ان جو فلسفہ پر بیان کرے گڈوڑے جو ڈھکے جو کہ خیال نہیں تو ذلت والا جناب رہی ہے اور نبی پاک تو خیال ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت کے ساتھ یقین دو اور عزت سے نبی پاک تو خیال ہے کہ نماز میں کوئی غیر کی عزت کو سوال خیال ہے کہ کو لکھے
نماز چڑی ویندی اللہ حضرت کے لکھی لائے کہ تم تو خیال اچے دی گال کہیں تو اساں جو عقید ہوئی جائے کہ خیال نہ آتے خیال نہ آتے تو نماز تھی جیتی پوچھے ان کے پر سمجھائے یہ تو لکھی کیوں کہ نبی پاک تو خیال جاتے ہیں کہ عزت سے لگی یہ تو لکھی کیوں پنجے بولسے میں پھر پھنسانا ارے باپ کو خیال اچے تو درود تو پڑے پنج میرا میرا پنج تلی نسبت کتنی وڈی ہے خبر ہے ائی کرے غورو فکر کیا ہے نماز میں نبی پاک کو پنج پھیرا پنج پھیرا نہ آتے تو ان ایکڑو وقت وہ لقب کے ساتھ درود پڑے چو تھیا ائی تو پنج پھیرا کتے ہے تو مولانا چار پھیرا تو درود ابراہیم بھیجے اچھے تو صلی اللہ علیہ ابراہیم کی کلمہ تو ہے اللهم صل علی سیدنا محمد کما صلیت وعلی آل محمد وہ پھیرا کے وہ پھیرا پٹھیا درود میں اور کیا رہتے کو تحیات اشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمد عبدہ ورسولہ پنج پھیرا دل پاک ذات کو نہ قرآن میں نماز میں چیز ہوئے ذات کو خیال نہ کہ نماز کی تھی حساب کرو اعلی حضرت سمجھاؤ خیال رکھو تو نماز تھی وہ انتیا کیوں مستقیم ہوئی اگیا پر لکھو گھنے چیزوں لکھیوں اللہ حضرت حقیقی جو کری ایڑا ہونے کے جواب دئی اچھے والی نسل کی نظریات دئی گا منہ سے محبت نہیں کرو تو کیوں فرق پڑو گا مجھے عقائد سے ٹکرائے کی کوشش نہ کہیں جا بولائے کہ منہ جو کوئی پر گنے لو عقیدو گھر جو نہ ہے اور جکی پر ثابت کیوں ہے نہیں قرآن حدیث سے ثابت دنیا ان چیز کے منے تھی کہ اعلیٰ حضرت کوئی پر گال کی زبان سے نہ چوں بھلے لکھیوں پہ گئے ہوں بولے اپنی زبان سے ثابت پڑے قرآن حدیث سے ثابت پڑے پورے سے کیوں ہو قرآن حدیث سے ایڑی جتنی گالا ہوئی فتوہ رضویہ 28 جلد میں لکھنا اقرار حوالوں کا اپنے نہیں لکھے فتوہ رضویہ آسان کرا سکتی بتا پڑی سے 28 جلد ہوئی الحمدللہ منے والوں کو کوئی ماندو نتا کہ بکری گالا میرے موبائل گالا یا توجہ کو بچے کہ مولانا کی چاہے تو اعلیٰ حضرت علی کی جترو من جائے انجے تعلق کیا حضرت علی کے تعلق سے کو سوال آیا عبداللہ اعلیٰ حضرت کہ بھئی حضرت علی پیدائش سے مسلمان ہوا تو کوئی تھے تو شیخ فتوہ بن کے انداز میں پوچھا کہ زید ہی چاہے تو کہ حضرت علی مسلمان کا دو ورے پٹھیا نے 8 ورے کی عمر میں تھیا پر اسلام دنیا سے بھی پہلا پر ہوتے بھی پوجا عبادت ہے اور آپ ان کے دامن کے ان ناپاکی کی بچائی رکھیں تو کرو پاں اعلیٰ حضرت کو سوال پوچھے تو پورو حضرت علی کے ہمیشہ بھی مسلمان آئی کئی سبوں کا ہی پوچھا ساٹھے میں اعتراض بھی وہ لکھے ان میں وہ عمر ہی کو مسئلہ لکھے تو اس میں نہیں ہے یہ نہ پوچھا دے عبدالرضا کی کون سے مولانا اسماعیلی کون سے ٹارگیٹ بنائے مسئلوں کو نہیں بنائی یہ مسئلوں کو جو انداز ہے تو پوچھا کہ زید ہی چاہے تو کہ چاہی سبوں کا عمر ہی چاہے تو کہ بھئی آئی چوتا کہ حضرت علی ہمیشہ بھی مسلمان ہوا تو کوئی 8 یا 2 ورے کی عمر میں قبول کرو کیوں سوال آئے حضرت اعلیٰ حضرت پہ کتنی بڑی ذات کو سوال ہے حضرت علی کے تعلق کی اعلیٰ حضرت کوئی کے جواب ہے مختصر لکھیوں کہ زید جو کو چاہتے ہیں گال برابر کہ حضرت علی کے پاس بچپن کی مسلمان بنی سکتا وہ جو خلاصہ پر پوچھا لکھیں عمر کے بارے میں لکھوں عمر کو کوئی چاہتا ہوں کہ پہلا تھی مسلمان ہوا تو قبول کرو کیوں ان کی خیال غلط ہے یہ جو کو چاہتا ہوں کہ مسلمان جو ہے قبول کرو کیوں یہ غلط ہے اور وہ جو کو چاہتا ہوں کہ چاہی سکوں تو یہ سچو ہے میں ان جی سوال پوچھے میں پڑھ ان جی عقیدے کی گھبرائی کی چھتا ہے آپ لکھیوں کہ میں تھوڑی ان جو گال جو پوچھے جو اندازہ نہیں گھبرو ہے کہ چاہی سکوں تو ہے وہ کلا پوچھے تو بلکہ عقیدہ دی ہے کہ حضرت علی ہمیشہ کی ہمیشہ کی مسلمان ہوا یقین کے ساتھ امام کو آپ لکھیوں کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فتوہ رضویہ جی 28 جلد میں پڑھی مسئلے کو جواب دنویوں اور ایک سے جی کتاب لکھیوں المکانۃ الحیدریہ مسئلے متے اور جیسے آپ ثابت کیوں ہو کہ زید کا پوچھے جی سب بھی نگرائی کری گئے او غلط خیال کرے والا حضرت علی مسلمان ہوا تو قبول کرو کہ آج تک جواب آؤ گیا کوئی آپ ان کے جواب دینا ہو کرو جواب دینا تو تم ہی کہتے ہو کہ حضرت علی مسلمان کو قبول کرو کیوں تو وہ کے جواب دیتا کہ اللہ تعالیٰ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسلم اسلام قبول کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے اللہ قبول کیوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کیوں کیا قبول کیوں اسلام قبول کیوں نبی کے بارے میں اگر کوئی عقیدہ رکھے
کہ نبی نعوذ باللہ نبی بچپن تھی مسلمان کو نبی کے بارے میں تاکید ہوئی جائے کہ نبی جی تے جاتی شروعات تھی ہے یعنی جی اروا وٹانو جاتی مسلمان ہے کامل مومن جے درجے کی نو کچھ اترا وڈا اونچا درجے دا کامل مومن نہیں ہے. اللہ رسول کی سمجھایا کہ نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اسلام قبول کرو. حضرت ابراہیم کیوں قبول کیوں حضرت ابراہیم کے بارے میں کیوں نبی کے بارے میں صحیح سمجھتا قرآن سے ہے حضرت علی کا ولی ہے نصیحت یہی ہے انہی کے بارے میں تو بدل جو اور نہیں سمجھتا کہ مسلمان وان اسلام قبول کیوں. اب کترو وہ جواب لکھو ولی ایک طرح کی رابطی تبدیلی جو کو پھر کا ہی کیا منے میں اتری اچھو دی پڑی گیا کہ آزاد میں حضرت علی کے نام دے ایک دشمنی میں اتری اچھو دی لے گیا کہ حضرت علی کے نام سے مسلمان ہو گئے ان کو دیکھا جاتا ہے نبی باقی علی ہے دیو کرو انہی جو پر کلو دے کون حضرت اعلی حضرت کسے پوچھو کہ حضرت علی اتنا بڑا مسلمان ہوا تو خلافت نہیں کی جو حضرت ابو بکر صدیق کے کلا ملے پہلا انہی کے ملنی کھپے اعلی حضرت لکھیوں کہ خلافت جو مسئلہ تو حل ہو نبی پاک نے صلح کرنا لیا نماز نبوت میں شروع کرنا قدر کوئی دلیل دے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمورے بھوتے والی ناپاکی کی ناپاکت لے آوا قرطوں جے بھوتے دی بندگی یا عبادت پوجا جکی چو کہ سمورے پیان جنوا بچپن کی ان چیز دی پاک ہوا ان چیز دی ابو بکر صدیق پر پاک ہوا ان چیز دی ابو بکر صدیق پر پاک ہوا اور ان میں حضرت ابو بکر صدیق تھوڑا کیا پڑوا بولا کہ حضرت علی کا نبی پاک کی گود میں وڈا دیا نبی پاک کی آنگن میں وڈا دیا پرورش نبی پاک کی نظریں دے سامنے تھی اور تو کو زمانو 8 ورے کی عمر پیدائش تھی کر کے 8 ورے کا اسلام قبول کیوں 8 ورے جو زمانو گزریو ہے جن میں آپ بالکل ناپاکی تھی پاک رہا بچپن تھی مسلمان نہیں ہے اسلام قبول بچپن تھی کیوں حضرت ابو بکر صدیق کی عمر جو اکثر سے گزری جو چھپایا اپنی ناپاکی تھی پاک رہا اس گال میں کھڑی ہے حضرت علی نے حضرت ابو بکر کی شان میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ پاس سنی کچھ آجے اندھی عقیدت میں منوتا جگی پر منوتا نہیں عقید تو ثابت ہو جائے اعلیٰ حضرت یہ آخر زمانے میں اپنے والے فتنے جو باہر بند دروازوں بند کر لا کری پہلا دی مسئلہ حل کری جائے حضرت علی کی ہمیشہ سے مسلمان منی سبوتا نہ بلکہ منوج کھپے اور خلافت کو پہلو حق ابو بکر صدیق جو ہے حضرت صدیق اکبر پر ہوتے جی علیہ کی پاک ہوا حضرت علی پر پاک ہوا حضرت اقبال سے اللہ کا دعا دی منگو ذرہ عشق نبی حق طلب سوز صدیق کو علی حق کر وہ اقبال علامہ اقبال میرے ہم سب بزرگ کے منی کرو علامہ اقبال جو بزرگ اگر اعلیٰ حضرت کے منی کرو پاک وندو کرو اقبال کو دھڑے دھڑے شخص چنا ہے دنیا پھرے کے شخص چنا ہے یورپ بڑا بڑا جتی اسلام کا کٹر دشمن دیش ہوا ان زمانے میں تیری تعلیم دینی کے اسلام کے کمزور کرو مسلمانے کے ختم کرو اینے جی ملکے میں رہی عزیز جو ایمان بچانے کو جلدی گالے علامہ اقبال آخری کیوں کہ کھیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ میری آنکھوں کا سرما ہے خاک نجف ہو مدینہ و نجف آپ چاہتا کہ مجھے آنکھیں میں مدینہ پاک انے حضرت علی کے شہر کی مبارک کی خاک اتنی وجیلی آئے کہ دنیا جو کوئی پر جلوہ مجھے آپ جو یہ سوئرو نہ ہوتا ہے مکہ گمراہ نہ کر سکے یہ علامہ اقبال داتا صاحب جو پریڈو وڈو عاشق آپ چاہتا کہ سید حجویر مخدوم امم مرکت ہو پیر سنجر نہ حرم ای تکابے کے حرم چوتا نبی پاک کے مدینے کے حرم چوتا اقبال تک داتا صاحب کی درگاہ تو ہوا ہے جو کو خواجہ صاحب جو یہ بھی تصوف کی بات ہے ماں کے پر سمجھے ضرورت ہے علامہ اقبال کیوں تھا برکت نہ پڑی میں یہ علامہ اقبال داتا صاحب کو شہر ہیں ان میں جب امام ربانی بھی آوا چکر شہر کرے لایا وہ درگاہ تے بیان کو شہر تھی شہر میں چکر لگایا کوئی کم سر بھی آوا آپ کو دنیا کے کیوں لوگوں آتے بلڈنگوں کے ساتھ دیتے ہو آکے بلڈنگوں کے ساتھ دیتے ہو آکے مکان کے ساتھ دیتا پر مکان دی حقیقت نہیں چیز کے ساتھ دیتا چھے کرو کہ مکان دی حقیقت کے ساتھ دیتی یہ ظاہر میں تو بلڈنگ ہوئی ہے اور سجے ہندوستانی تو ہندوستان پاکستان ایک جو امام ربانی کیوں کہ لاہور جو کوئن یہ ہندوستان کے شہر ہے جو کتب ہے سمجھا شہر ہے جو کتب کی ضرورت ہے ولیے کے پرویز امام ربانی کو بہتری کو ذات یہ امام ربانی امیر تیمور لفظ کے بارے میں لکھو اینو کو جٹی پر ملتو نہیں ادب سے ملتو ادب سے محفل کرو ادب سے تو بڑے مختصر ادب رکھو بزرگ ہے
सच्चे दिल से बुजुर्ग के मनो तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह जो कौल इल्म अगर दिल से की पुजीयो तो भाई का इल्म अगर बदल करो तो तोला सब मौलाना रूम लिखियो है इल्म अगर दिल में उतरो तो तोला दोस्त है रस्तो बताई दो अने जो बदन मथे खाली रियो तो तोला सब पाए सब जो कम लिया नसीब जो आऊं की दिया मुके को था मोई मनो दे के छिप जाएगा मौलाना रूम जो एतरे सुधी दियो त सही सब पाए अने जो हेडा उतरी वियो अने तोय पद में टांडो हड़दम दुनिया चवंदी के अहमद रजा करामत है तरे पर लगाल कई च न करदी कि मोयो के ना ई कमाल मले गुंबद खजरा वाली सरकार एड़ो पिंजी करामत जो वलिए के शौक न तो आला हजरत लिखो तो नात हुजूर के बारे में वो शायद की शब्द ही है देखियो तो हुजूर की नात में पर हुजूर की नात के ताबेदारी में ये चीज सरकार आला हजरत के फैसले ने कई खबर है वो सूए लाला झार फिरते हैं तेरे दिन है बहार फिरते हैं कोई तुझसे क्या पूछे तेरी बात रजा तुझसे कुत्ते यहाँ हजार फिरते हैं आला हजरत कहता डायरेक्ट मकाम नहीं मिले पहला तो मदीने की गलियां जो कुत्तों बन अल्लाह जी वारगा में अर्ज करके अल्लाह बियो की न तो खपे तो जे महबूब के हरम जो कुत्ते में मुझे कबूल करेगा ई जरे चोंदा तरे को मकाम में जान वाला हजरत शेर जो शेर लिखो तेरे दर से जो यार फिरते हैं वो दर बदल नहीं खार फिरते हैं ये देखियो तो हुजूर के बारे में हो जमाने में आला हजरत की पहचान बनी गई आज जो कोई कहे कि आला हजरत के तो मजा ये सुनियत से फिरी लोग ना आला हजरत की विलायत का इनकार कर दो तो काफिर नहीं थी तो कोई कहिए कि आला हजरत की तालीम के तो मजा आसा के फतवा देने की जरूरत है कि नहीं कि काफिर आई जेगी दा कुला के आला हजरत पिंजी शान के रखियो जने इमाम अहमद रजा तो मन जात को ना है सलामी लिखेला वी के मुस्तफा जान रहमत उठानो शुरू करे और जे मुझसे खिदमत के कुदसी कहे एते पूरी करे एकड़ो सो बहुतेर करियो लिखे उम्मत जो कोई अपराध बाकी न रहे अंबिया पुटिया की उम्मत का बुजुर्गान दीन वा सहाबा आया अहले बैत आया औलिया आया और इनमें जो मखसूस अफराद हैं इन जो नाम लिखी अफदल सादिकीन सैयदुल मुत्तकीन चश्मे गौसे वजारत पे लाखों सलाम साया है मुस्तफा माया है मुस्तफा इज़्ज़ो नाज़े खिलाफत पे लाखों सलाम फारूक आज़म की गाल से जाने शान अदालत पे लाखों सलाम हम जुबान नबी तर्जुमान नबी अली के फारूक आज़म की शान लिखियो उस्मान गनी जी लिखियो हजरत अली जी लिखियो हसनैन जी गाल लिखियो दुर दुर से नजब मार पुर से शरफ रंग रुए शहादत पे लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के बारे में लिखियो खूने खैर वसूल से है जिसका खबीर बहुत से आजम के बारे में लिखियो गरीब नवाज के बारे में लिखियो आई चौथ कोई एकड़े शख्स के ना बड़ी जी शान बयान लिखियो और एकड़ो सो कम तेर करियो आज आला हजरत की तुर्की वाला उर्दू भाषा न तो समझे मदीने पाक में ये तुर्की वाला बाकायदा अदब के साथ मजार मुस्तफा के सामने पिंजे मुल्क में बेठिकाने मुस्तफा जाने रहमत के तराम वाह कोरा खबर है ये बड़े कमाल है इश्क रसूल इंशाअल्लाह टाइम की पाबंदी है लंबी चौड़ी गुफ्तगू ना है इतनी गाल नहीं तो मुझे नजरियात से मुतवाद मिली वजो अकायद से मिलो अल्लाह हजरत अजीमुल बरकत की तालीम के सपोर्ट करी मतलब उनके फॉलो करी इनके मुझे दिलो दिमाग में उतारो अल्लाह हजरत को तर्जुमो कियो नो कुरान शरीफ की आयत है इन्नल लजीना कफरू सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून इन आयत में तर्जुमे के साथ है कुरान आयत में प्रभु करा मुनाफिक से मत मारूवान तर्जुमे जैसा है कि मुसलमान थे कि मुसलमानों आई तो चौथा कुरान जेकी खबरू नहीं आई वो सच्ची नहीं मांगो ताकि तो सच्ची हुई तर्जुमे लिखे रहा हूं पांच आए ब्याह आए और जिम्मेदारी उन शख्स की है जो को कुरान पब्लिक के समझाए इनमें इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि समझाई सके कुरान जो जाहिर अब्दुल जाते तर्जुमे कहेगा समझो तो एक तर्जुमे दिए तो इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग कफर जिन्होंने कुफ्र किया आखिर में ये है कि ऐ मुझे नबी के दर जाओ कि दर जाओ तो मुसलमान देवारा के नहीं है कुरान नहीं है तो मुसलमान देवारा के नहीं है तो रुए जमीन तो मुसलमान थी दो के जाहिर तो तर्जुमा हुई है जाहिर तो तर्जुमा हुई है तो कुरान को नबी पाक के हुक्म कर दिया है कि मुझे हबीब उम्मत को दीन बुझाओ तो तबलीग तो के मकसद न रहे अरे ये इल्मी सदी गाल है अल्लाह हजरत अजीमुल बरकत 36 तफसीर की किताबें में इन आयत को खुलासा लिखा है कि आयत में इन्नल लज़ीना कफरू इतने ये है कि तो काफिर नहीं है ये तो मोमिन थे वाला नहीं है बेटे करे हुक्म नहीं करने में आयो है इस्लाम ला करी आई तबलीग करे मारे मुसलमान थींदा
وہ آئے تو ظاہر میں ٹکراؤ لگے تو حقیقت میں ٹکراؤ آئے نا અને 36 किताबें में तफसीर थी इन जो निचोड़ लिखेलो खुलासो लिखेलो है आला हजरत इतने जुमले में लिखी इन الذين كفروا कि बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया नीचा लिखी के जो किस्मत में कुफर है ये कदे करे नहीं आला हजरत लिखियो जो खुलासो कि काफिर तो मुसलमान थींदा पर जेदी किस्मत में कुफर है ये मुसलमान नहीं थे इन हरफ मुशब्बह का फैला है الذين इसमें मौसूल है इनकी चार किस्में हैं इस्तिगराकी है जिनसी है आज ज़हनी है आज खासी है इन्हें कादो पड़ी ना इनके खबर होगी इन हजरत की आंखें नकद खबर न हो इस्तिगराक की माना ही थी कि बड़े काफिर जितना दुनिया के काफिर हैं इनमें कोई मुसलमान नहीं अलिफ लाम الذين अगर जिनसी है इसमें मौसूल लेकिन काफिर है जो जिनसा ही मुसलमान है आयत ज़हनी की माना ही है कि कोई गैर नहीं काफिर नहीं मुसलमान नहीं आयत खासी की माना ही है कि मखसूस काफिर नहीं मुसलमान नहीं અને આલા હજરત લખ્યો कहते जो कोई इंदल नजीना में अल नजीना इसमें मौसूल जो को है इनसे मुराद आते खाट दिया है काफिर तो मुसलमान थींदा पर मखसूस अबू जहल जेड़ा अबू लहब जेड़ा उतबा शैबा रबिया जेड़ा जो को कट्टर काफिर नहीं है इनकी किस्मत में तो बड़ा मुसलमान नहीं थे ये आला हजरत साबित करी वता हिसाब करो एतरो वडो तर्जुमो आला हजरत जो है एतरे आज असी गाड़ो करे करे चोता कि मिणी थी पहला कंजूल ईमान पढ़ो बोला कि कंजूल ईमान में तर्जुमे जे साथ ब्रैकेट में तफसीर ऊपर लिखो तफसीर है कितना जुमला एकड़ो जुमले दी केतरो मने खुलासो है रही जिंदगी इंशाअल्लाह वली मिलतासी टाइम के दिनेलो है पते पर को मिलतु थयो अल्लाह हजरत अल्लाह ताला पाके आला हजरत इमाम रब्बानी जेडी शख्सियत ने जे साए में क्या जिंदगी गुजारे जी इनी जी अकीदे के फॉलो करे जी और इनी से दिल से मोहब्बत करो बोला कि वो जमाने में अपनी पहचान भी वो चोंदो कि असी इमाम अबू हनीफा से प्यार इतना करियो था कि सुन्नी है अने को साबित क्यों इमाम आजम से मोहब्बत करने को की निशानी है सुन्नियत थी इमाम रब्बानी इमाम आजम पर के तो मानना है रुकियो अजा कर कोई इमाम आजम से नफरत को बोला कौन आपकी तालीम के कारण इमाम अबू हनीफा तो जात तो ना है अल्लामा इकबाल ने दाता साहब के बारे में लिखियो वो दाता साहब देखिए था इमाम आजम बेशक नबी नहीं है ये पांचो अकीदो है नबी जा नाई नहीं है दाता साहब लिखिए था पंहिंजी कश्फुल माजूद किताब में कि इमाम आजम नबी पाक की सिफत में फना थई अने बाकी सिफत बनी हुई है अने नबी पाक ने पंहिंजी गोद में खयो दाता साहब ॾिठो नबी पाक के ख्वाब में हिकिड़े गेटे माण्हू के नबी पाक पंहिंजे भोरे में वेरायो त ताजुब लॻो ही केर है जेके नबी पाक खयो हुयो रसूल पाक पंड थियो ओ दादा कोतवाले ओ अली बिन उस्मान इजवेरी ताजुब न कर के ही केर है ही तोयो अने तोय मुल्क वाले जो इमाम इमाम आजम है इमाम आजम है इमाम रब्बानी जो अदब की गाल में क्यों इमाम रब्बानी अकबर जो मुकाबलो क्यों सर न झुकायो जाती रोटी न झुकायो वडो कम क्यों अने इकबाल जो हाजिर दिल छे कि हाजिर हुआ में शेख मुजद्दिद की लाज पर वो खाक जो ज़ेले फलक है मतला अनवार जो हिंद में है सरमाया मिल्लत का निगहबान जिसको किया खुदा गर्दन न झुकी जिसकी जहांगीर के आगे जिसके नफस गरम से है गर्मी हरारत रहता ऐ लोगों आगे मिट्टी के साजे थी इकबाल उन शख्स जो नाम है जो अंधी अकीदत के मने इकबाल था उन जो नालो जो को पिंड प्रोफेसर हो अने ताकीद करीम चीजें के मने अल्लामा इकबाल कहता ऐ लोगों मिट्टी के मिट्टी न समझ जा मुके तो मिट्टी में जा पर बड़ी कीमत की चीज नजर आती अने हिंदुस्तान में अगर शर्मा मिल्लत जो की खजानो आइन इन जो अगर कोई वाफिज देन रही है इतने चलने अचे तो इमाम रब्बानी पर वाफिज है दीन जा अने आला हजरत पर कोई जे कि आला हजरत वास पाक के कितरो मन दवा तो विश्व की भाषा में जा कि आला हजरत इमाम रब्बानी यही जात हुई है कि आप वैसे आजम के दरबार जा पर चौकीदार अने वाफिज हुआ गरीब नवाज के दरबार जा पर चौकीदार अने वाफिज हुआ अने ये एतराज आला हजरत के इमाम रब्बानी के नहीं थे एतराज उन्हें चौकीदार रखे वाले मते दिंदो जवाब दिया है चौकीदार उनके रखा दे जे में ताकत में इबादत करे जे में ताकत में इबादत करे थी आई नबरे माने की चौकीदार रखीदा शांति दिंदा कि भाई बिलाल भाई तो मुझे भाई बंदा ई बने थे फलाने से नहीं बने ई बन के करना आला हजरत इमाम रब्बानी ये चौकीदार ही है गुस्ताखे के नहीं घुसणनी गुस्ताखे के नहीं घुसणनी ये एड़े के जचन दींदा जो हौसले खाजा के मने वाले इमाम रब्बानी अमीर तैमूर जंग के बारे में लिखियो है हुजूर के जो अदब कितरो खपे खबर है कितरो खपे अत मोह में माओ को बात पे पड़े देखो
गांधो पीने वाले को दुनिया वडो मसला। अरे यार ही कोई ही अदब है दोस्त, अदब रहनो तो नेरो नाम रब्बानी ने क्यों कि अमीर तैमूर रंग बुखारा में वियो थे। अरे ख्वाजा मोहम्मद बिन मोहम्मद बहाउद्दीन नक्शबंदी को सिलसिला नक्शबंदी बहुत ऊंची कड़ी जैसे तो नक्शबंद सिलसिला जो नाम पे ने जो पिंड जो नाम मोहम्मद अरे पिंड के वालिद जो नाम मोहम्मद ऐसी ऊंची जात उन्हीं के मजार थी चटाई मारो मजार की मस्ती की चटाई करते रेच एतरी उड़ई हुई बुखारा जी बाजार में रेच उड़ई अमीर तैमूर रंग पुछा के दी केड़ी रेच है एडी रेच को उड़े थी तो मालूम क्यों कि ख्वाजा साहब की को मस्जिद है इनकी चटाई मारू साफ करिए ता कि धूल उड़ई उबो रही हो उबो रही हो अने डॉक्टर पाई सा खणो ई सा खणी अने पिंड में जा उन खाद के वजन ने भले मुझे मगज में वेंदी भले मुझे मगज में वेंदे को ही खाद त किस्मत वाले के ई खाद त किस्मत वाले के जोड़े वो इमाम रब्बानी के बारे में लिखियो कि तैमूर मुर्द ईमान मुर्द आप कहता तैमूर कंटा मरी गयो पर लियो इन हालत में कि ईमान भेगो ही मिले तो बुजुर्गों के अदब से वक्त जज्बाती बनी नारायण की करुणा है तालीम के पढ़ो आला हजरत के तर्जुमे के पढ़दा घणा बड़े मसला हल थई घणे बड़ा अकीदे में अगर कोई एडा उड़ा के मगज में आदि वाली गाल वही नहीं होती ये पिंड ऑटोमेटिक घटी वेंदी शर्त थी कि आला हजरत को कंसूल ईमान भले 2 वरे पढ़ो 3 वरे पढ़ो 4 वरे भले लगे पूरो पढ़ो वो तरह आए तो मौलाना के तो जैसा कि तकरीर न सुनी फजर में करे तरह आए तो सुनाई हकीकत ही आज पहाड़ी की देखे तो समझले तैयार नहीं हो एडी तकरीर सुनायो एडी को करामत सुनायो दायरे असा तो ईमान कादो थई ने करामत तो सुनाई अने असी गड्ढा थई असी पढ़ायो ईमान केरो कादो थियो मस्जिद में तो ऊच में था अल्लाह के सलामत रखे हम कहते बदल तो वजा बड़ी गाल हक है वरी तो अल्लाह ताला हाथी पहला मुके वो आके अपन की तौफीक दे अल्लाह ताला इस जिक्र रखने वाली कमेटी की आबाद रखे अपनी की आबाद रखे अल्लाह पाक पामणी मते रहमो करम की नजर करे जिन्हें ले वक्त वक्त 5 मिनट हुई हुई है अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ अल्लाह ताला मानी हाजिरी कबूल करे जिंदगी वफा करे ताजे में वरी पाक की मिली करे जिंदगी तौफीक दे ला इलाहा इल्लल्लाह